हेलो फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं सिलसिला नावल निगहबान आंचल की एपिसोड 13, जिसको आपके लिए तहरीर किया है सना सुफियान खान ने। तो चलते हैं नावल की तरफ। शाम का दिलकश नज़ारा था। सूरज की सुनहरी किरणों से दरो दीवार चमक रहे थे। मेन गेट पर लगी फूलों की झाड़ पर चमकते हुए मोती की मानंद सुनहरी किरणें हसीन नज़ारा पेश कर रही थीं। पूरे दिन भर के बाद भटक कर वापस अपने घरों को लौटते हुए परिंदे खुशी से झूम रहे थे। गेट पर उसने गाड़ी रोकते हुए हॉर्न बजाया। जब 2 मिनट बाद गेट पूरा वाह हुआ था और वो गाड़ी अंदर अपनी जगह पर खड़ी करके जल्दबाजी में निकला था। वो कोई टीनेज लड़का नहीं था, बल्कि मैच्योर मर्द था। अपने एहसासात और जज्बात पर काबू करना बखूबी जानता था, लेकिन इस वक्त अपने दिल की धड़कनों के शोर पर खुद से ही नाला हुआ। इन 20 दिनों में उसको जितना दिल ने याद किया था, इस हिसाब से तो ये सब तय था। मीठी मीठी चुभन महसूस करते हुए उसने खुद को डपटने के बजाय ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए अंदर की जानिब कदम बढ़ाए। उस मनमोहने चेहरे को देखने के लिए, उसकी बदगुमानी दूर करने के लिए वो बेचैन था। जिंदगी भर साथ निभाने का वादा किया था, फिर उसे यूं ही खामोशी की मार कैसे मार देता। आंखों में चमक और चेहरे पर मध्यम सी मुस्कान लिए वो उसे देखने की चाह दिल में बसाए अंदर की जाने बढ़ा। हैंड कैरी अंदर लाते हुए चाबी से दरवाज़ा खोलकर लाउंज में कदम रखते उसे नज़रों से ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वो सामने कहीं नज़र नहीं आई। चंद कदम आगे बढ़ते हुए दीवार की तरफ लगे सोफे पर नज़र डालते हुए ठिठक गया। नज़रें सामने वजूद पर मरकूज़ किए सुस्त रफ्तार से धड़कती हुई धड़कनों के साथ ही खड़ा रह गया। ये वजूद वो तो नहीं था जो उसने आज से तकरीबन 20 दिन पहले देख रखा था। वो सामने लाउंज में रखे सोफे पर लेटी हुई नज़र आ रही थी। उसका चेहरा पीला और आंखों के गिर्द सियाह हल्के मालूम हो रहे थे। चंद पल वो उसे देखता रह गया था। दिल बड़ी शिद्दत से उसके चेहरे पर रकम अजियत को महसूस करते हुए कुरलाया था। हैंड कैरी वहीं फेंक कर वो सोफे के करीब पहुंचकर उस पर फौरन झुक गया। असाफरी, सरगोशी नुमा आवाज़ में पुकारते हुए तड़प कर उसकी तरफ हाथ बढ़ाया था। जब वो एक ही आवाज़ पर आंखें वाक किए उसकी तरफ बेतासुर नज़रों से देखती, उसे चौंका गई। उसकी आंखों में शनासाई की चमक मादूम थी और यही चीज़ कबीर नियाज़ी को खौफ में मुब्तला कर गई। ये क्या हुआ? कैसे हुआ? कब से बीमार हो? अपना ख्याल नहीं रखती थी क्या? अनगिनत सवालात करते हुए उसने झुके हुए ही उसके सर के नीचे हथेली रखकर अपने सहारे से उसे उठाकर बिठा दिया। खामोशी से लब सिए वो उसके चेहरे पर नज़र मरकूज़ किए हुए उसे चंद पल तक देखती रही। उसे इस तरह खुद को देखता हुआ पाकर वो भी साकत सा उसके सर के पीछे हाथ लगाए ही वहीं झुका रह गया। न जाने कितने लम्हे से रख गए थे उन दोनों को एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर अंदर तक भेद लगाते हुए। पहले उसकी आंखें बेतासुर थीं, फिर उनमें अजियत नज़र आई। इसके बाद उन आंखों से गिरते लातादाद आंसू ने असावरी की गालों के साथ ही उसके दिल की सरजमीन को भी भिगो दिया। असावरी, ये क्या हालत बना ली है तुमने? वो साकत पड़ती धड़कनों से उसे कितने पल तक देखती रही थी, लेकिन जवाब फिर भी नहीं दिया। उसके हाथों को पीछे करते हुए वो अपने गीले गालों पर हाथ फेंक कर उठ खड़ी हुई थी। जब सर चकराने के बाद ज़मीन बोझ होती कि वो सिरत से उसे अपने मजबूत हसार में ले गया। अपने हाथों के झटके जाने पर भी वो बिना बुरा मनाए ही उसे गिरते हुए देखकर थाम गया। कैसे गिरने देता, जिसे थामने का फैसला कर चुका था। तुम्हारे बालों से स्मेल आ रही है। क्या तुम नहाती नहीं थी? उसके उलझे हुए बालों पर नज़र डालकर वो समझ चुका था कि वो अपना बिल्कुल ख्याल नहीं रख रही थी। उसके गिर्द हसार कायम किए उसे कमरे में लाते वॉशरूम के सामने खड़ा किया था। जाओ फ्रेश होकर आओ, हम अभी हॉस्पिटल चलेंगे। उसके कपड़े निकाल कर उसे थमाते हुए अंदर भेजकर खुद भी अपने कपड़े लेकर दूसरे कमरे के वॉशरूम की तरफ बढ़ा और जब फ्रेश होकर कमरे में दाखिल हुआ तो वो उससे पहले ही फ्रेश होकर ड्रेसिंग टेबल के सामने किसी पत्थर के मुजस्मे की तरह बैठी हुई नजर आई। वो खामोशी से उसके करीब पहुंचकर ब्रश उठाकर उसके बालों में फेरने लगा। जब वो हवास में लौटते हुए उसे हैरत अंगेज नज़रों से देखने लगी,
اس کی آنکھوں میں پنہاں درد و اذیت کو محسوس کرتے ہی اس نے اپنے لبوں کو آپس میں پیوست کیے کچھ بھی کہنے سے خود کو باز رکھا۔ 10 منٹ بعد وہ اسے گاڑی میں بٹھا کر ہاسپٹل پہنچا، جہاں اسے فوراً لیب میں بھیجا گیا۔ اس کے بلڈ ٹیسٹ کیے جا رہے تھے۔ آدھے گھنٹے بعد رپورٹ ملتے ہی ڈاکٹر کو دکھا کر پرچہ لینے کے بعد وہ اس کا ہاتھ تھام کر باہر نکلا۔ اس کا خون کم تھا اور اسے ٹائیفائڈ بخار اور ساتھ ہی ملیریا بھی تھا، اور ڈاکٹر نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ کچھ اسٹریس بھی لے رہی ہیں۔ تب سے ہی وہ سوچوں میں غرق تھا۔ گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے بٹھانے کے بعد وہ اس کی طرف تھوڑا جھکا۔ پریشان نہیں ہونا، میں بھی تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں۔ اسے دماؤں کا شاپر پکڑا کر تسلی دیتے ہوئے اسے بغور دیکھا۔ ان 20 دنوں میں تنہا رہ کر پریشان نہیں ہوئی تو اب کیا ہوں گی؟ ویسے بھی یہ تنہائی میری سب سے اچھی ساتھی بنتی جا رہی ہے۔ جب سے وہ آیا تھا تب سے ہی وہ خاموش تھی، لیکن اب اس کے منہ سے طنز ہی صحیح سن کر وہ پرسکون ہو گیا۔ اس کی بات کا بنا جواب دیے ہی وہ سامنے سڑک پار کرتے اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ہاتھوں میں شاپر لیے آتا ہوا نظر آیا۔ وہ کھانا لینے گیا تھا، جسے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر رکھ کر وہ گاڑی آگے بڑھا گیا تھا۔ رات اپنے عروج پر تھی، چاند اپنے سفر پر روانہ تھا، شہر بھر میں روشنیوں کا جال بچھا ہوا تھا، اسے اور بھی خوبصورت بنا رہا تھا۔ سڑک کنارے کھڑی اپنی بائک پر وہ دراز تھا، نظریں آسمان پر ٹمٹماتے ستاروں پر مرکوز کر رکھی تھیں۔ ہونٹوں میں دبا سگریٹ جل جل کر راکھ ہو رہا تھا۔ آج پورے 4 ماہ ہو چکے تھے اسے، جو وہ پوری رات اسی طرح آنکھوں میں کاٹتا تھا۔ اس کا دل تو بنجر زمین کی طرح تھا، جہاں پھول تو دور کانٹوں کی بھی جگہ نہیں تھی۔ پھر وہ اس طرح اذیت میں کیسے مبتلا ہو گیا؟ کیسے اس پتھر دل پر ضرب لگ گئی؟ آج سے 1 ماہ پہلے زبیر نے معلوم کروا کر اسے جو خبر دی تھی وہ اسے جھنجھوڑ کر رکھ گئی تھی۔ اپنی فیملی ہونے کے باوجود کوئی کیسے اسے اس طرح دھتکار سکتا ہے؟ فیملی کی اہمیت ذرا کوئی ان سے پوچھے جو اس دنیا میں تنہا زندگی گزار رہے ہیں، ان سے پوچھے جو سڑکوں پر رل رہے ہیں۔ اسوا کے نام سے لے کر اس کے حالات تک وہ جان چکا تھا، لیکن اس کو ڈھونڈنا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ اسے لگتا تھا کہ یہ وقتی لگاؤ ہے جو کچھ دنوں بعد باقی نہیں رہے گا۔ لیکن اب وہ خود کی حالت سمجھنے سے قاصر تھا۔ دن بھر میں چپکے چپکے نہ جانے کتنی دفعہ وہ اپنے موبائل میں سیو کی گئی اس گولو گپلو کی تصویر دیکھتا تھا۔ جب جب اس کی یاد آتی تھی، اس پتھر دل پر ضرب لگا کر ہی جاتی تھی۔ آج بھی وہ سگریٹ زمین پر پھینک کر اپنا موبائل جیب سے نکالتے ہوئے اسی تصویر کو اپنی آنکھوں کے سامنے کیے ہوا تھا۔ میرا بچپن تو سڑکوں پر رل گیا، لیکن میں تمہارے بچپن کو خوشیوں سے بھر دوں گا۔ خود محبت کے لیے بہت ترسا ہوں، لیکن تمہارا دامن محبتوں سے بھر دوں گا۔ اس چھوٹے سے بچے سے وعدہ کرتے ہوئے اس تصویر پر اپنے لب رکھ دیے۔ سکون ہی سکون تھا جو اس کی رگوں میں سرایت کر گیا۔ آ رہا ہوں پرنس، تمہاری دنیا کو اپنی دنیا بنانے، پھر چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے، کتنی بھی قربانیاں دینی پڑیں، لیکن پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اس کی آنکھوں سے ایک آنسو گرا تھا اور اس کی اذیت کو کم کر گیا۔ آج اس نے وہ فیصلہ کر لیا تھا جو ان 4 ماہ میں وہ نہیں کر پا رہا تھا۔ گاڑی دوڑاتے ہوئے وہ اسی ہاسپٹل کے سامنے تھا جہاں سے اس داستان کی شروعات ہوئی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اب اسے کیا کرنا ہے۔ بڑا دلکش، بڑا رنگین ہے یہ شہر کہتے ہیں، یہاں پر ہیں ہزاروں گھر، گھروں میں لوگ رہتے ہیں۔ مجھے اس شہر میں گلیوں کا بنجارہ بنا ڈالا، چمکتے چاند کو ٹوٹا ہوا تارا بنا ڈالا۔ آج 10 دن کے بعد بھی ان دونوں کے درمیان کی کشیدگی دور نہیں ہو سکی تھی۔ دونوں ہی ایک دوسرے کو خاموشی کی مار رہے تھے۔ اب وہ پہلے سے بہتر تھا، اس لیے صبح ہی اٹھ کر تھانے جانے کے لیے تیار ہونے لگا۔ برش رکھتے ہوئے وہ جیسے ہی پیچھے مڑا، اس کی نظریں اس حسین دلکش منظر سے ہٹنے سے انکاری ہو گئیں۔ صبح سورج کی سنہری کرنیں پھوٹتی بہت حسین منظر پیش کر رہی تھیں۔ کھڑکی سے روشنی چھن کر کمرے میں آتی سیدھے بیڈ کے سرہانے پر پڑ رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ بار بار کسمسا رہی تھی۔ اس نے اس کے قریب جھک کر چہرے پر بکھرے بالوں کو بڑی نرمی سے اپنی انگلیوں کے پوروں سے پیچھے کرتے اس کے چہرے کے ہر نقش کو محبت باش نگاہوں سے دیکھا۔ بہت ستاتی ہو یار، بہت زیادہ۔ 8 سالوں سے
तुम्हारी ये नाराज़गी झेल रहा हूँ, लेकिन जब तक तुम्हें खुद एहसास नहीं होता तब तक एक भी सफाई नहीं दूंगा। उसकी पलकों को अपनी उंगलियों से सहलाते हुए वो बेइख्तियार झुका। चंद पल बाद वो पीछे हटा। उसकी सांसें अलीहा के चेहरे को छू रही थी, जिससे वो अपनी आंखों और लबों को भेजे छोटे बच्चे जैसे तासुरात देती सीधे उसके दिल में उतर गई। उसकी अदा पर वो बेइख्तियार मुस्कराया था और पर्दे बराबर करते हुए वहीं बेड पर बैठकर अब जूते पहनने लगा। वहीं खड़े खड़े उसके मोबाइल पर एक मैसेज भेजकर बिना नाश्ता किए ही दरवाज़ा लॉक करते बाहर आ गया, जहां उसका कांस्टेबल ड्राइविंग सीट पर बैठकर उसका इंतजार कर रहा था। वो गाड़ी में बैठकर थाने रवाना हो गया। तकरीबन 9 बजे अलीहा की आँख खुली थी और सबसे पहले उसे कमरा खाली होने का एहसास हुआ। ब्लैंकेट खुद पर से हटाकर वो फ़ौरन दुपट्टा कंधे पर डालते हुए वॉशरूम की तरफ बढ़ी, लेकिन वो भी खाली मिला। तौबा है, इस बंदे को चैन नहीं है। कोई फिल्म की शूटिंग नहीं थी, बल्कि सच में गोली लगी थी। लेकिन 10 दिन भी रेस्ट नहीं हुआ। भला बताओ, खुद को सस्ता सुपरमैन समझने की क्या ज़रूरत है। बेड पर बाकायदा तौर पर बैठकर वो बड़बड़ाना शुरू हो गई। समझते क्या है खुद को, बात नहीं करेंगे तो मर जाऊंगी। अरे जो भी करना है ना करें, लेकिन मनमानी नहीं करने दूंगी। अब की बार वो बड़ी दलेरी से मुकाबला करने की ठान कर पुरसुकून होती बालों को जोड़ी की शक्ल में लपेटकर किचन का रुख कर चुकी थी। उसके आने के बाद वो मैदान जंग बनाने का फैसला करते हुए अपने लिए नाश्ता बनाने लगी। रात के खौफनाक अंधेरे को चीरती हुई सुबह की सुनहरी किरणों ने फिज़ा को मुनव्वर कर दिया था। आसमान पर लाली और परिंदों की परवाज़ हसीन नज़ारा पेश कर रहे थे। सुबह की मीठी मस्त हवा उसे छू कर गुजर रही थी और वो वहीं एक बेंच पर बैठा सोचों में गर्क था, जब सामने से वही नर्स गुजर कर गेट की तरफ बढ़ रही थी जिसने उस गोलू गपड़ू को उस दिन उसके हाथों में पकड़ाया था। मेरी बात सुने। फ़ौरन भागकर वो उसके सामने खड़ा हुआ था। उसके इस तरह अचानक सामने आ जाने की वजह से वो डर गई थी। जी बोले। एक लंबी सी सांस लेने के बाद वो उसकी तरफ मुतवज्जह हुई। क्या उनका कुछ मालूम हुआ? मुझे क्यों ऐसा लगता है कि आप सब जानती हैं कि वो कहाँ हैं, लेकिन सब के सब छुपा रहे हैं। उसकी आंखों में खून उतर आया था। नहीं सर, हमें नहीं मालूम है। उन्हें उसके बाद से हमने कभी नहीं देखा। वो खौफज़दा सी उसकी तरफ देख रही थी, क्योंकि वो हर 10 दिन बाद हॉस्पिटल में आकर इसी तरह डरा धमका कर पूछने आ जाता था। झूठ, बिल्कुल झूठ। तुम सब की सब जानती हो। अगर अपनी डॉक्टर और इस हॉस्पिटल को सही सलामत देखना चाहती हो तो उनका एड्रेस दे दो। दिन के अंदर मुझे मिल जाना चाहिए, वरना यहाँ ऐसा भूचाल आएगा कि तिनका बिखर जाएगा। रिवॉल्वर उसकी कनपटी पर रखते हुए वो गुर्राया था। उसके ऐसे अंदाज पर वो खौफ से कांपते हुए वहीं बेहोश होकर गिर पड़ी थी। साइरस उसको ऐसे ही छोड़कर वहाँ से निकलता चला गया था। उसे ढूंढना था अपने सुकून के लिए, उस प्रिंस की खुशियों के लिए। वो पूरे दिन बिना कुछ भी खाए पिए उसको तलाश करता रहा। उस बच्चे की तस्वीर के सिवा कोई चीज़ नहीं थी जिससे वो उसे पहचान सकता, लेकिन फिर भी वो उसे तलाश करता रहा। सूरज गुरूब हो गया और चांद की पूर्णम चांदनी रात की स्याही को कम करने के लिए अपने पर फैलाने लगी। वो टूटा फूटा बड़ी मुश्किल से खुद को संभाल कर अपने अड्डे की तरफ रवाना हुआ। भाई, आप कल से कहाँ थे और ये क्या हालत बना ली है आपने? हुआ क्या है? उसके बिखरे टूटे हुए हुलिये को देखकर ज़ुबैर तड़प उठा। उसके पीछे ही सिराज और साहिर भी उसे हैरत अंगेज़ नज़रों से देख रहे थे, क्योंकि ज़िंदगी में ऐसा पहला मौका था जब साइरस इस तरह बिखरा हुआ नज़र आया। उन सबको नज़रअंदाज करते हुए वो वहीं सामने रखे मोड़े पर बैठ गया। रिवॉल्वर फर्श पर फेंक कर अपने बालों को मुट्ठियों में दबोचते हुए वो शिद्दत ज़ब्त से चीख पड़ा। क्यों मुझसे ही हर वो चीज़ छिन जाती है जो मेरे सुकून का बाइस हो? क्यों मैं ही तन्हा ज़िंदगी काटूं? सुर्ख चेहरे समेत दीगर चीज़ें भी उसके गुस्से का पता दे रही थीं। वो तीनों उसके अंदाज और सवालात पर खौफज़दा हो गए। भाई, क्या हुआ है? एक बार हमसे कहें तो सही, हम सब आपके लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं। ज़ुबैर उसके घुटने पर हाथ रखे फर्श पर बैठ गया था। उसके कहने पर साइरस ने चेहरा ऊपर उठाते हुए उसे देखा। जब उनका कोई नहीं है तो फिर वो कहाँ गुम हो गई हैं कि मैं पागल की तरह ढूंढ रहा हूँ, लेकिन वो मुझे कहीं नहीं मिल रही। बताओ ज़ुबैर, कहाँ ढूंढूं मैं उन्हें? सरगोशी नुमा आवाज़ में कहते हुए वो उन सब को बेकरार कर गया था। भाई, बस इतने में ही हार गए? आप तो साइरस हैं,
وہ سائرس جو اگر کچھ ٹھان لے تو پھر اسے کوئی پیچھے ہٹا نہیں سکتا۔ وہ جذبہ اور جنون تو لے کر آئیں جس نے آپ کو اس بے طرح بے بس کر دیا ہے۔ زبیر کی آواز سن کر وہ بے اختیار اٹھ کھڑا ہوا، جیسے کسی بیٹری والے گڈے میں سیل ڈال دیے گئے ہوں۔ کہاں جا رہے ہیں اب؟ ساحل اس کے آگے تن کر کھڑا ہوا۔ 2 دن بعد تو وہ ادھر آیا تھا اور پھر اب جانے کو تیار تھا۔ ڈھونڈنے جا رہا ہوں۔ اپنی پونی ٹھیک کرتے ہوئے، بکھرے بالوں کو انگلیوں کی مدد سے سلجھاتے ہوئے وہ خود مضطرب نظر آ رہا تھا۔ اس وقت ایک بھرپور نیند کی ضرورت ہے، اس لیے اپنے کمرے میں چلیں، کل ہم سب مل کر یہ کام کریں گے۔ سراج نے اسے کمرے کی طرف روانہ کیا اور خود اس کے لیے کھانا گرم کرنے کے بعد اس کے کمرے میں رکھایا۔ وہ بھی فریش ہونے کے بعد کھانا کھا کر سو گیا۔ اسے ایک بھرپور نیند کی اشد ضرورت تھی۔ یہ تھکن جسمانی ہی نہیں، ذہنی بھی تھی۔ جسمانی تھکن سے زیادہ خطرناک ذہنی تھکن ہوتی ہے، جو دھیرے دھیرے ذہن کو مفلوج کر دیتی ہے۔ گھر پہنچ کر اس نے پہلے اسے کمرے میں چھوڑا اور پھر خود پیک شدہ کھانا پلیٹوں میں نکال کر اس کے کمرے میں پہنچ گیا۔ وہ بیڈ پر نیم دراز آنکھیں موندے کسی پتھر کے مجسمے کی طرح پڑی ہوئی تھی۔ کھانا کھا لو، پھر تمہیں دوا بھی لینی ہے۔ اس کے چہرے کی اداسی نوٹ کرتے ہوئے وہ فوراً بول پڑا۔ وہ خاموشی سے کوئی بھی واویلا کیے بغیر کھانا کھانا شروع ہو گئی۔ آپ تو کھانا نہیں کھا سکتے کیونکہ اس کے لیے بیچارے ماسک کو اتارنا ہوگا، اور کہیں ماسک اتار دیا تو چہرہ مجھے نظر آ جائے گا۔ نہیں نہیں، آپ اللہ اتنا بڑا گناہ کیوں کر دیں گے؟ اس کے ماسک سے طنز کرتے ہوئے وہ بڑے سکون سے کھانا کھا رہی تھی۔ صاف صاف کیوں نہیں کہتی کہ تمہیں میرا چہرہ دیکھنا ہے؟ اتنے لمبے لیکچر کی کیا ضرورت تھی؟ اس کے سامنے بیڈ پر بیٹھتے اپنی بے ساختہ مسکراہٹ کا گلا گھونٹ کر اس سے اپنے لفظوں سے پانی پت کا میدان سجا دیا۔ دیکھیں چور جی، مجھے آپ کا چہرہ دیکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے، بس آپ کے بیوی بچوں نے دیکھ لیا بہت ہے۔ آواز سے نقاہت محسوس ہو رہی تھی، لیکن پھر بھی تیز سلوار سے لیس میدان جنگ میں شریک ہو گئی۔ کیا کہا؟ دوبارہ کہنا ذرا۔ اس کے چہرے کا بغور جائزہ لینے کے بعد اس کے بازوں کو پکڑ کر رخ اپنی طرف موڑا۔ اس کے چہرے پر بے چینی وہ تب سے نوٹ کر رہا تھا جب سے گھر میں داخل ہوا تھا۔ تو کیا اس سے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے جس کی وجہ سے وہ بے چینی کا شکار ہے؟ اس کا چہرہ بڑھتے ہوئے وہ حیران بھی ہوا تھا، کیونکہ اپنے لیے کسی کے ایسے شدت بھرے جذبات کب محسوس کیے تھے؟ چور جی کہا تھا۔ ٹیشو سے منہ صاف کرتے ہوئے دوا نکال کر اپنے ہاتھوں میں لیے بڑی بے نیازی کا مظاہرہ کیا۔ اپنے بازوں پر محسوس ہوتے لمس پر وہ بے اختیار پیچھے کھسک گئی۔ اس کو ایسا لگا جیسے کسی انگارے نے اس کو چھو لیا ہو۔ نہیں، اس کے بعد کیا کہا تھا؟ اس کی جھکی ہوئی پلکوں پر نظر مرکوز کیے اس کے ہر نقش کو بڑے حق سے دیکھا، کیونکہ اس کو دیکھنے اور چھونے کا پرمٹ مل گیا تھا۔ اس نے اپنے بازوں کو آزاد کرانے کے بعد میڈیسن منہ میں رکھتے گلاس لبوں سے لگا لیا۔ اب وہ سکون سے اس کے حرکات و سکنات کا بغور جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ خود پر کمفرٹ درست کرتے ہوئے وہ لیٹنے کا سوچ ہی رہی تھی جب وہ اس کی طرف بے اختیار جھکایا۔ اصاوری کا دل بے اختیار شدت سے دھڑکا تھا، وہ اس کی آنکھوں کی سہ میں جکڑ چکی تھی۔ بات پوری کرو ورنہ۔ لہجہ نرم ہی تھا، پھر بھی وہ جھجک گئی۔ اسی اثنا میں اس کا دوپٹہ سر سے پھسل کر کندھے پر گرا تھا۔ پیچھے ہٹیں، وہ غیر محسوس انداز میں اس کے سینے پر ہتھیلیاں جماتے ہوئے خود بیک گراؤنڈ سے لگی۔ ان دلکش آنکھوں کے ساتھ ساتھ اس کی ہتھیلیوں کے نیچے دھڑکتا دل بھی اسے اپنی طرف راغب کر رہا تھا۔ دھڑکنوں کے شور پر حواس باختہ ہوتے اس نے اس کے سینے سے ہاتھ ہٹا دیے۔ مجھے ڈرانے کی کوشش بیکار ہے، کیونکہ مجھے ڈر نہیں لگتا۔ بڑی مشکل سے اپنے حواس بحال کر کے اسے دو بدو جواب دیا۔ اسے ایک ابرو جھکا کر اس کی ڈھٹائی چیک کی۔ اس کی گز بھر لمبی زبان کے جوہر دیکھ کر آج بھی وہ شتدر رہ گیا۔ مجھے چیلنج بہت پسند ہے۔ اس کا زج کرتا انداز دیکھ کر اصاوری کا دل کر رہا تھا کہ اس کا سر پھاڑ دے۔ دواؤں کے زیر اثر اب اس کی آنکھوں میں نیند اتر آئی تھی، لیکن سامنے بیٹھا شخص نہ جانے کیوں
آج اسے بے تکلفی دکھا رہا تھا۔ 20 دن سے کہاں تھا وہ؟ تب اس کی خبر لینا تک یاد نہیں تھا، اور اب اس کا سکون برباد کرنے کے در پر تھا۔ سو جاؤ، کل یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ اس کا انداز بہت عام سا تھا، لیکن پھر بھی اساوری کے دل کا سکون چھین گیا۔ اپنی جان کی خلاصی پر وہ فوراً بیڈ پر دراز ہو کر کروٹ لے کر لیٹ گئی۔ اس کے کمرے کی لائٹس بند کرتے ہوئے وہ بھی دوسرے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ جی دوستوں، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی تو جڑے رہے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم اپنی نئی ویڈیو لے کر آئیں گے۔ چلیں، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔